کرتے ہیں کہ جب انسان مر جاتا ہے دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے تو پھر اس کی روح کہاں رہتی ہے بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ کوئی شخص پھانسی لگا لے یا جل کے مر جائے تو اس کے گھر والے بڑا دہشت میں آ جاتے ہیں اور ذرا سا بھی کہیں کھٹ سے ہوتا ہے تو گمان یہ جاتا ہے کہ شاید یہ اس کی روح ہمارے پاس ہمارے گھر میں آئیے ملنے کے لیے یا وہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں جو انسان پھانسی لگا کے یا جل کے مر جائے تو اس کی روح بھٹکتی ہے اور بہت زیادہ ادھر ادھر لوگوں کو پریشان کرتی ہے تو کیا اس کی حقیقت ہے حدیث و قرآن کی روشنی میں کیا یہ سچ ہے یا سچ نہیں ہے یا کس حد تک یہ سچ ہے آئیے میں اس مسئلے کو کلیئر کر دیتا ہوں گزارش ہے اگر آپ پہلی مرتبہ یو کے چینل دیکھ رہے ہیں تو چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں جب کوئی بھی انسان دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے انتقال کر جاتا ہے چاہے وہ کسی بھی صورت سے مرا ہو اس لفظ کو اس جملے کو ذہن نشین فرما لیں چاہے وہ کسی بھی صورت کسی بھی کنڈیشن میں دنیا سے رخصت ہوا ہو یا اس نے پھانسی لگائی ہو یا جل کے مر گیا ہو یا اونچے سے کہیں پہاڑی سے کود کے مرا ہو یا اس نے کسی بھی صورت میں اپنی جان دے دی اب تو اس کی روح رہے گی کہاں اس مسئلے کو کلیئر کر دیتا ہوں چاہے اگر کسی بھی صورت سے مرنے والا شخص ہو اگر وہ اچھا انسان تھا اگر وہ نیک شخص تھا تو پھر حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نیک آدمی کی روح کو جنت کے پرندوں کی پوٹوں میں رکھ دیتا ہے اور وہ جنتی پرندوں کی پوٹوں میں رہ کر جنت کی سیر فرماتے ہیں اور ایک حدیث پاک میں آتا ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اس بندے سے جو دنیا میں نیک بن کر جیتا ہے اچھی زندگی گزارتا ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کرتا ہے تو جب وہ دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے جب اس کو قبر میں رکھا جاتا ہے اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ اس شخص کو بڑی آرام کے ساتھ سلا دیا جائے تو آواز آتی ہے کہ اس شخص کو سلا دو اور اس سے کہا جاتا ہے کہ سو جا اس طرح سے سوجا جیسے نئی نویلی دلہن سوتی ہے تو ایک حدیث پاک میں یہ ملتا ہے اور بعض روایت میں آتا ہے کہ جو جنت جو جنتی لوگ ہوں گے جو دنیا میں جنہوں نے اچھی زندگی بسر کی نیک لوگ ہوں گے تو ان کی جو روح ہوتی ہے وہ علی جین میں رکھی جاتی ہے بعض لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے بہرحال چاہے وہ نیک لوگ اگر ہیں تو ان کی کہیں بھی روح رہے چاہے وہ جنت کی پرندوں کی پوٹو میں رہے یا وہ علی جین میں رہے لیکن اس کا تعلق قبر سے ضرور بھی ضرور رہتا ہے اس کا تعلق قبر سے ہر حال میں رہے گا اگر برے لوگ دنیا سے جب مرتے ہیں انتقال کرتے ہیں رخصت ہوتے ہیں چاہے وہ کسی بھی کنڈیشن میں دنیا سے رخصت ہو پھانسی لگا کے مرے ہوں جل کے مرے ہوں زہر پی کے مرے ہوں اپنے آپ کو مار کے کیسے بھی انہوں نے خودکشی کی اور وہ مر گئے تو جو یہ لوگ کہتے ہیں کہ ان کی روح بھٹکتی ہے ایسا ہرگز نہیں ہے یہ بالکل قطعی طور پر ایسا نہیں ہے ان کی روح نہیں بھٹکتی ہے بلکہ قرآن مقدس نے کہا وما عَدْرَاكَ مَا ما اور تمہیں کیا معلوم کہ سجین کیا ہے کتاب و مرقوم لکھا ہوا ایک دفتر ہے بعض لوگوں کا کہنا ہے مفسرین کا کہنا ہے کہ جو جو برے لوگ ہوتے ہیں تو ان کی روح کو اللہ رب العالمین سجین میں قید فرما دیتا ہے سجین کے معنی ہی قید خانہ ہے تو ان کی روح سجین میں رہتی ہے بہرحال ان کی روح جہاں بھی رہے لیکن اس کا تعلق قبر سے ضرور رہتا ہے اور بھائی وہ ایک تو اس نے حرام کام کیا خودکشی کی دنیا سے رخصت ہوا اب وہ اپنے حساب و کتاب میں ملوث ہے اس سے سوال کیے جا رہے ہیں من رب کا مادینوں کا ماکن تقولوی شان حاضر رجول تو وہ ان سوالوں کے جواب دینے میں مصروف ہے یا پھر اس نے جو زندگی میں جیسے بھی کام کیا اگر اچھے کیے تو اس کی جزا اور اگر برے کام کیے تو اس کی سزا وہ وہ بھگت ہے بہرحال اس کو یہ اٹھارتی نہیں ہے کسی بھی مردے کو برے مردے کو یہ اٹھارتی نہیں ہے کہ وہ اپنے اس عالم سے نکل کے عالم برزخ سے نکل کے اس زندگی میں آ کے اس دنیا میں آ کے لوگوں کو پریشان کر سکے یہ اٹھارتی اللہ رب العالمین نے نہیں دی ہے بھائی وہ اب ہاتھ اٹھانے کا بھی اب ہاتھ اٹھانے ہاتھ بھی نہیں اٹھا سکتا اب وہ اتنا بھی اختیار اس کے پاس نہیں ہے کہ وہ اپنی زبان سے بول سکے کیونکہ قرآن مقدس نے کہا لہم ارجن یمشن نبی ام لہم ایدین یبتش نبی ام لہم آیون یب سرون کہ کس طرح سے کھلکھلا کھل کھلا کر ہنستے تھے لیکن آج ان کے دانت الگ پڑے ہیں آج ہاتھ نہیں اٹھا سکتے آج پیروں سے چل نہیں سکتے پیر موجود ہیں لیکن چلنے کی طاقت نہیں رہی زبان موجود ہے لیکن بول نہیں سکتے تو وہ بندہ خود اتنا کمزور پڑ جاتا ہے مرنے کے بعد کہ اپنا ہاتھ نہیں اٹھا سکتا تو وہ اس دنیا سے جانے کے بعد بھلا کس طرح سے اس دنیا میں آ کے لوگوں کو پریشان کر سکتا ہے لہٰذا یہ وہ حضرات جن کے ذہن میں مغالطہ ہے اپنے اس مغالطے کو دور فرما دیں ایسا ہرگز نہیں ہے اگر اچھا انسان ہوتا ہے تو اس دنیا میں آنا پسند نہیں کرتا ہے حالانکہ اس کو اختیار ہوتا ہے لیکن وہ اس دنیا میں آنا پسند نہیں کرتا ہے برے لوگوں کو اللہ رب العالمین اپنی گرفت میں پکڑ کے رکھتا ہے اور وہ وہ انہوں نے جیسی زندگی زندگی بسر کی تھی اپنی اس زندگی کے مطابق وہ سوال و جواب میں حساب و کتاب میں مصروف ہوتے ہیں اور وہ اپنی جزا و سزا کے جو حقدار مستحق ہوتے ہیں تو وہ جزا و سزا کا سامنا کرتے ہیں لہذا ان کو دنیا میں آنے کی کوئی اجازت نہیں ہے دعا کریں اللہ رب العالمین عراب کو اس دنیا میں اچھی زندگی بسر کرنے کی اور پیارا اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں للبلاغ السلام علیکم ورحمۃ اللہ